بلوچی قصه روایت چی بلوچی آزما کے نبشتہ کنگوتا آگیدی کسہانی یک ریفائنڈ شکلی یا کہ نوکین دور لفظاں کی چستوئی رانی پیداواری آزما کس نے گیدی قصہ ہے تو گوشت نہ کہنے کیا یہ بلوچی ہے تو کہ تسلسلی بلکہ تسلسلی نہیں بلوچی ہے کس نے آزما کسے دگر دیمات کا اور اگر تو مجموعی صورت تک آزما کا زور ہے تو آ داستان اچھی داستان اچھی انسان کسے سفر کو تھا اور میں کر پتہ داستان کس نے شکل دگے شکل یا کسے گشک بھی اور آ نہیں کرا دنیا کہتے ہیں دو دو ہزار کیسے پہ جائے داستان مخلوق کرنے وشتہ کو تھا ان تو کا انسان واہ گیا جا گئے بال کن گئے واہ گئے جا گئے کہتے ہیں سپر پاور آنی گما کہتے ہیں میڑا گو قوت کہتے ہیں واہ گئے جا گئے کیسے دگے خواہش کیا دلا سے دارتیا ان تو کیسے بیان بتگا بال کن گئے یا کوجا میا والا کیسے آئیے واہ کیسے بتگا داستان ان تو کا بیان بتگا بھلے کہتے ہیں من کو تئی گورا کہتے ہیں تم بلوچی نیم کا بیاہ تو بلوچی تو کا داستان یا یہ شکل سے نہیں پر جب میں داستان ایک کے عشیں کے منظوم ہیں اور دومی عشیں کے میں داستان حقیقت سرم ابنیاں گیشتر کہتے ہیں واقعہ کہتے ہیں حقیقت آ دیکھے گپے کے رندہ مردماں چکم ساری کو کہ اتنی تاب و مزاج جیسا پیرکنا کتا یا اورل ٹریڈیشن بتگا ان تو کا چینج اتکا تو چینج اتکا گاں تو اتکا گاں بلے کہتے ہیں آئیے تسلسل نہیں بلکہ میں کرا کہتے ہیں آزما کے جند بندات کیسے پنجاب یکا چی بھی پنجاب یکا ہمیں زمانہ کا کہ بلوچی ہے تو کا نوک تاکاری ہے کیسے یا سلسلہ شروع بھی ہوما نے شکلا کسی مردوں میں خیر محمد ندوی بھی یا کسی سید ہاشمی وغیرہ کیسے یعنی ٹیم بھی آ ہوما نہ کہ کشنگڑ آمودہ کیسے بلوچی کیسے افسانہ آغاز بھی اودا کہتے ہیں ہم اردو اثرات چے کہتے ہیں نہ تی داستانہ چے کہ نہ کہتے ہیں ڈائریکٹ تی کیسے گیدی ہے کہ البتہ یہ ہستا کہ اودا کردار وغیرہ کیسے ملنا ادا بھی گیدی کے سن تو کبھی کریکٹراں یا کسی پلاٹاں یہ چیز تو ہستا نزدیکی بھلے کیسے تسلسل آئیے نہیں آئی میں تسلسل گوشت نہ کرنا اور ہم یہ دورہ کیسے میں قصہ کے بنداد بھی بڑے یہ دورانہ اردو تو کا چونکہ اردو کہتے ہیں اردو تو کا مامی گندا کہ ترقی پسند ادب وہ تھی عروج آئیں بلکہ تو بگو نو ہمیں چو عروج آئیں کہ چدو آدم یہ زوال شروع ہو گئے تو میں گیشتر کیسے مردماں اگر ترجمہ ہی بھی کوتا تو ہمیں چیزاں ترجمہ کوتا کہ آ ترقی پسند سوچ ہے یا فکرا کو نزدیک بتگا وہ آ کیسے لکھتا بھی ہمیں فکرا کو لکھتا کہ اچھے کیسے کردار دے مارتا دوبارہ کہتے ہیں جلے مرد میں کیسے مسئلہ سے بیان کو تگا کیونکہ داد صاحب جا کے لکھی کہ ماں اتنی کردار ہنچو پینٹ کوتا کہ معتبر اور میرا نہ کیسے ماں بالکل اچھو کچھ کچھ مردم نہ جانا امچو کیسے مرد بارا نفرت بھی شنسرا امی وڑے شکلی کیسے مشین نے پیش درسا نو گوشے کا مطلب ہے کہ میں کرا کیسے اردو اچیت کا اردو اثرات اچیت کا ڈائریکٹ کہتے ہیں آ تسلسل نہیں داد کے صحیح لفظاں کے سرتے ایک جوانی نگاہی تو ذکی نو مرچی بلوچی کیسا ہے بلوچی آزما کے تب بنوکی تپاوت چی آنکھ تو آنگن دے بچے اشیے سرا دو رنگ گپ بھی ایک کے جو ٹیچر ہے پہ گپ جنک بھی اور ایک کے کیسے ایک نوشتہ کاری ہے سوال ہے کہ بلوچی آزمان کا اوتی سفر تھا اوتی نام و سرنامہ امرائیا انسانی ہم تجربت تھا اور تگا کیا چیکو پہ گوراس تھا ٹالسٹائی گوراس تھا یا مروچے زمانے کا کیستے ماہ ارنسٹ ہیمنگوے وغیرہ تھا کہ گارشیا یا لاتینی امریکہ ہے فکشن وغیرہ اچھا تو کہ بنداد کے کنے قصہ ہے کنچی چیز کے تو آنے گا یہ طرح دوست بھی چنا ہے کیسے بھی بلائی چپت تو دے کیسے وانے دے کیسے چپت دے کیسے وانے دے کیسے چپت رسا بھی کہ دو ان گوست گئے آ کیسا نئے تھا اور سائمی چپت تو دیم تر رواں کنے تر ادا سما بھی ادا ہوں کیسا نئے تھا پر چکے تنگا اگر ماں کیسے جو پلانی یہ پیما پوشن کہ بلوچی افسانہ ذکی ایک چاگردی ریئلزم ہے درشان بتا پتہ نوادا چپت کیسے آکم ماڈرن بھی تھا اول سرا آئیارا چاگردی زندگی ہے جو کہ رو پراز گوشگا آیا کہ بلوچی پیکشن تہا اولی دورہ تو شرابی بے وپا ایسا ماری پوریا یلا بیکنے گیشتر مردما افسانہ ای آترا نوشتہ نکوتا کیا تخلیق کنگایا آنا افسانہ ای آترا نوشتہ کوتا کہ آئین اتنی میسج سر کنگی
اگر بندر اما زمانہ کے دروہیں مردمانی پیپراں کیسے بوانے اچھو کہ اولی پیکشن سارا نوشتہ کیسے کتگی تاجبی بھی یہ پیپر بندات کیسے بیتے گور کیا چھے کہ گور کی افسانے بارے چیوشی نہیں گور کی ایک رہا شارٹ سٹوری اگرچہ آئی یہ تجربہ تو امی چو شاہ گانے کہ اردو ترقی پسندانی کر رہا ہی رنگے تب وہ میل نہیں بھلے بندرا ہا کہانیاں چھ لوٹی چی چی کار بگے بلوچی اولی دورہ کے مائکرو فکشن کے کہتے ہیں آ اردو ایسا لازم کیسے کہتے ہیں مردوں نے اس تک یہ زمانے کا زبان شر نہ ہے مثلا شرابی زبان ہے بے وفائے زبان ہے اور بلکہ شمرد ایک نام ہے کیسے گوشا ہے کہ اسلم نام ہے مرد خائے اسلم پسنوی کیستے ہیں یہ مردوں مرچی ذکرہ نہ کھنا بلوچی افسانے تو کا بالکل ماگا اولی نام بغیر رومانی افسانہ ہے بندات چمائیے بیتے وہ دومی ہم تاریخ کر رہے گا پسائی کیسے بے کہ اولی بلوچی پیکشن تو کا جنے آدمی نوشتہ کار اون کیستے ہیں پسنی مردوں بیتے میں اسماعیلی کٹوں میں گوما آئیے تعلق بیتا پلو کونٹک نہیں مطلب مانا شے کہ اول سرا کیسے میں کرے یہ کہے چھو اردو آئے گے میں کرے مردمہ آورتا اول سرا یہ رنگ کیسے رومانی عشق اور مہر محبت اور عشق اور مہر محبت ہیں عمال ایولیں کہ اے بی ایڈس اور اکتر شیرانی دویں دیم پا دیم کنے اے بی ایڈس سے کہہ رہا ہے کنچی دنیا تیار بھی تھی کہ پدا واب گندگ لوٹی شیرانی کہہ رہا ہے کنچی دنیا کہ ادھر واب جند الاس بھی تھے نہیں رومانی ہم کیسے تھی آدر جانے بس عشق اور مہر پڑھتے رومانٹزم میں بنیادی تصور ہے کہ تو سر بگوز ہے میں کہہ رہا کدی مان نہیں سکے میں مردوں لکھتا کہ رومانٹزم میں مانا ہے کہ تو سر بگوز ہے سر گوز ہے کہ یہ ہمارا تو قواد استکوت کرنے داستان اتحاد استکوت کرنے بعض آسانی استکوت کرنے نہیں آدومی ہمیں ہمیں رنگ کے موش کہتے پتہ اسی سے پتہ چونکہ میں کہہ رہا دیمرو بھی پسند یا کہ کراچی اور وانگا با تو ڈاکٹر نعمت اللہ گرچکیرا وغیرہ شیر محمد مری یارا کیسے بیاہے آئیے جو نہ بیاہے جو ڈوا بیاہے گنو کا بیاہے گنو کو چنائیے بلوچ آئی یار کیسے اچھے پہاکیں افسانے کیسے گوشاں بولے آ وت ہوتی ہے کہ انٹرویو تھا گوشی کہ دومتا نام ہے ماں بعض پر سرچ کو تھا یہ دومتا بگندے ہندی زبان ہے کیسے افسانے گھر بھی کیا یہ خیال آ رہا ضرورت افسانہ لکھتا افسانہ لکھ کے وعدہ آ وتی کیستے قبائلی جاگیرداری زندگی پیشدار اگ لوٹی کہ اودا محبت یا مہر چچو یہ سودا جنک بیتے سدو ہے گوما یہ میں پکچر شروع بھی کیسے دیم روی پسند دیے گوما دیم روی پسند دیے یک مزن آئے بیشیں کہ آ فکشن توخا لیب کنگ نظام آ یک جنے آدم یارا یوکا یک تیوریکل بنیادا مارکسی نظریہ ہے صاحب آرا کہ ایک دو کلاس ہے کہ جال کلاس ہے یا کہ کیسے برز کلاس ہے یک کے ہمائیں کے زورا کے یک کے ہمائیں کے زورا کی سگ گائیں پمش کا تو ارٹے ماگا میں نے نعمت اللہ گچکے وانا بری بری میں نے سما بھی کہ مجھے کہ تو بلو کا رہے گا پیش دار ہے کہ بلو کا پیش دار نا پمش کا آ زمانہ کا افسانہ بیانیہ تو کا مسترے آئے بھائی پروپگینڈا ہے گئے قصہ اسٹارٹ بھی آئی تو کہ یہ گوشک بھی کہ غلام حسین سکے غریب مردمیا بیانیاں کہی گئے قصہ وانو کے نئے عشقنو کے گئے قصہ گو اشتا تھا ارے معلوم ہے میں نے قصہ کہا گوشدار گئے بولے فکشن رائٹر دنیا تو کہ ہمیں چو تنہا ہے ارے سوانی کشر کہے وانی پتہ اسے بارہ رد حمل کیسی چی بیتے نہیں میں کہہ رہا کہ افسانہ اسٹارٹ کے بھی تو خیال کرنے کہ یہ زندگی آ رہا ہے ایک تجربہ ہے ہوتی مشاہدہ ہے محبت ہی آ رہا پیش دار کے بدلہ محبت بارے کالے بھی پرنسپل ہی ٹہیں تھا وہ ہماری رہ گشک لوٹی بالکل تھا کہ تو کیستی بیائے نواد زمانہ گا میں افسانہ پیکشن ہے مستنے آئے بیشی کہ وانو کے اکا جاؤں افسانہ مزنے کوئی بیشی کہ وانو پیسلہ پہ کہاں تو بچہ نہ تئی کرے یہ رنگیں افسانہ بالکل نہیں کسی کنچے جاگی آسر بھی کہ ماں بے سوچا کہ ایک کریکٹر کو آش ہو اگر ایک کریکٹر بیمار بھی چرنگ بھی مرت یار یہ نادروائی دیم ترا چی سوچے گا پرمائے بل تا کہ آ کے لاسٹ مطلب دو مردوں بادینی صاحب دیم رشتہ اس طرح میں باز لکھ کے تھا گنی پرواز ہم افتادہ اسٹارٹ کا بادینی صاحب ہم افتادہ دعا کستے فکشن تھا پیدا کے افتاد دعا کستے تو یہی سما کن ہے کہ افسانہ را تخلیقی ایک تہاری رنگ مردوں جوت کا کہ نبشتہ بے کا اور اولی رند یہ نہیں کہ ماں خارجی یا ڈنی زندمانی یا بیان مکھن ہے نا
මයි බෑන් පකනේ ම ඒබි මන්නුවක් නෑ එකෙ තව ජනයා දමාර සාර්තරය සූලෙ මතාපක් පෑන්ක මයි හූ කෙසි මන්නුවක් කෙසි නෑ එකෙ තු සෙදගේ අර කාමියෝ සබ බෑන්ක පමිෂික බරි වරි මෑ මරදුම් කෙසි ගුෂන් කී ඒ කප්සානය මදන කූබි ෙසික ස්තුක ෆල්සපය වජුදියත මුෂන්න අප්සාන කූබි ෂංක යිතුකා අප්සානහා යනෙහි. දුමි රංග ඇද ටීචර් මන්තර ෂාන යක්ක වශක වුලිසර බෑනිය බා සාදා බයානිය දූමි දවර කෙස්සේ යත් කායිකර තෙකිනීක තජරුපතත්ක. තෙකිනීක තජරුපංචුක මග්‍ර බාරක වදක අමිචෝ සයිකාලෝජී අර දේම්රවී කොත් නෆසියාත අර දේම්රවී කෙස්තේ කොත් තො මොක්තල පෙන් කෙස්තේ මෑකර ටෙකිනීක් දේම අත්ක. නොක්ත්‍රරි සමානක කාස්තොර පරම ෆිලෙෂ් බෑකාර බෙගර ෆිලෙෂ් පාර් වඩ තෙකිනීක තජරුපත් විත කැවුලි දවර තොක කෙස්තේ නේසත. දූමියෂන්ගේ කාරිජී සෙන්දගිය පේජ්ධාරගේ බදලා එන්සානේ දාකලාරා භයාන කනගේ ජෝදය කනක් බුද්ක චෙද සාරී නේස්තත. සහිමි කෙස්තේ ශාකේ අෆසානහාර ජෝත් කනගේ බුද්ක අයිය ශෛරියගු නැසිි කනක්බේ. පමිෂක උස්ලූබ බාස් තජරුබත්වේ චොකර මෑකර රදිය බාසමරදු මර්චිස ටෙක්නීක් සරපදවේ මසන් වජූදී අප්සානයර වජූදී ටෙක්නීක නවෂා වජූදී උස්ලූප කෙස්තෙන් ගෂා. බලේ මජමුයි තොර පර මර්චි කාසිකි මාව සර්පන ඇත මර්චිම සර්පදම් බලුචි කර සැම්බෝලෙක් කහනී නේ බලුචි කර කාමලේ කෙසි සොරියලස්ටෙක් කහනී නේ අග තජරුබත් කනගේ කෙසි ම ගප්පා බෝෂ හා ටිකනීක තජරුබත් කෙස්තේ බී කෙ බයානියා චෙ කොත් කලාමියත් කොත් කලාමියා චෙ සාලුලොකෝයියත් සාලුලොකෝයිය චෙ කෙසි තෙයි කර පලෙෂ් පාර්වඩත් පලෙෂ් බෑකත් බල තනිින් මනි නගහ අප්සාන අමුද උෂ්තතක එන්සානී තජරුබතය ආ දර්ශාන්නය අවර්ථගේ මසර ගර්ශය ඇතර කැස්සයෝෂා කය ජජ්ජයේ වකීලිය කෙසි චොක්කෙන් ඕරෙක් මර්දකයි දන්න නිෂ්ත කෙසේ කෆසේ පෙන්ජරය කෙසේ අඩිකනගය පස පත්ච බෑනියතෝක කදි නෑ තෝක නපුතිරී නවෂේ ය අච්චාහය ය බොරාහය වත නවෂී තවබෝෂය තව ලට්ට විසිරේ කරෙක්ටර් රන්දා කෙස්සේ බෙකපය අත්ක පෙතාර විෂිකි බර්ධකාරයම ඩබ්ක ජෝඩ් කොතා අම්මාශය ගැරගලෝටම් කසානය අපේ අප්සාන නැසිික්කායන අය මසනකයක අය අප්සාන නගාරය මසනකා අය අමා පානත පේජ්ධාරක ලුටික සෙදගියක ම කස්සාර එඩෝල් සමා ආර්ට කාර්මියමිෂික ආර්ටමන අමායර භූෂික අයි බර කදිමනි වයම ගොමාන නැබිත ඔවාචු රායානෑ යා පූරිමනි තජරොපත තහා එද ස්ටෝර්බී ඔ බාස්ටේමාච පද නී කෙසිවති දර්ශානය තහා ගෝනි කපිතෙන් කෑ පෙතාර විෂික බර්ධකාර ඩබ්බේ ජෝරුකත මයිශයර සේරගලෝට අවෂික තෝතු ගනුවක මනික පැසනීමයි ඩබ් වාසතර පැසන දිය අමි ගප් න්‍යාම බයගයක අනාගයකේ මචුක ටීචරය බාධ නිසාෑන කෙලාසවි මච්චවානන්න තෝ ආවාස ලුටින තෝක පුරගාම් කෙසි කනක ආවාස තු කෂ්ත කොතන කන ආවාස සයක පේජ් දශ්ත කොතන කනේ තෝ බර්දුම් බාද සමාපිපිකුගේ දරවාසක තවර්කෝ කැර නී දරවාස ටොක්කෙ දරශොක්කෙත් වකිල් සෑබ් දරවාසක පච්කා බයිශ්‍යරයි ඩබ් කෙස්තේ ගෝනේ විෂ්තාත විෂිකේ තොයි සොර්තය දත්ක මවති චොක්ක පැස නදියමනි චොකිෂ නසීරී විෂිමයි බාකනක වස්සන ඇර්තා ඉෂකම ජෝඩ කනග බිත්තක අවුරි රඳවන සමත කසයගේ චිස්ස කදරා සානගය අත යිචෝක බිත්ත මශ මොප්ත දෑගා තයිකර ඒ තජරබා හම් කෙස්තේ නේස්තේ එකතු සිරරන්ද ශයාර ගැන්දේ ත තෙක්නීක තජරබ නැබුවගේ සෑලග සම්බෝලෙක් තෙක්නීක ඉශය සබ්ති කලචී මේ ආසමංකාරයෙක් තොරසිය ආමාචන්ක වානු මයිකර අසල අප්සාන නිගාර අප්සානයකු දේමාන ඇත්කා අදබ තුකමන බාස්බර සමාපික මර්දුම් ඒ නීයත නැත්කගැ කැන ආර්ට අදබ් නිවිෂ්ත කනගීම්. බල්කි බාස්බර ඒ අතරත්කන් ඒ නේස්තයි ඒ මර කනිග චූකද නැව මනව කම්කමක් චිසියකු ේෂක බි මහබත් වි නිම චිස පේද කොත් කොත් කන සවාල ජ නිස්සිමනි කර. පද දූමීෂයන්ගේ ම අපපේක්ෂණ වලම ස්ටඩි බි නිගාව විබීම චක්ක මර්දුම් වන්තත් කලාසක් චිච්ච මර්දම වන්ත චිච්චවානග. බාස්බර ම ඒග ප කාල ටුන්ට ල් ිද කෙ පලාට චි තීම් චියයි බෝ චකෝප කෙසි වාන් අරන ටමෙන් වාන් සාද දාත කෙසේ බන් එබ්‍රයිම් ගොලස්ථාන කෙසිතු බන් නි තයි කෙරා ම මර්දමී මනිවති ජොස්තේ තජරපත තුක අත්කගන්ගේ යක් ෆික්ෂන් රයිටරේ අයර සෑ නාවල් ලෙක්කෙතා
ठीक है कि बादिनी साहिबा बलूची नावल निगार ना वंत का भले बालाजा कैसे आई रवंता गार्शिया मार्केस कैसे आई वंता और पूरी वजूदी सारतरा मेरे खामी आ रही वंत का नी आयर में जोस कैसे कहना गया कि तो बलूचियर साय नावल निविष्टा कोता तो नाजुक वंत उसी एन्ना उर्जी पैदा कभी एक आ रहा माँ कैसे कहा कि आई समावी कि यश को मजा नहीं ना था यश का कसानी जनक क्यों बची की जुताब है को जहर वारा के गोमा आलास भी तो मजा नहीं वाप दिस को तना गना है तो आइए मजा नहीं तजुर्बा हूँ देव माँ को तना गना बादनी साहब तो खास रिदा के फिक्शन है मर्द में दो से जागा दीवाने से तुम्हें गप जाता कि वरना बादनी फिक्शन है नहीं मगब यहाँ शायर मलिक कहते ही आला शायरी में बलूची फिक्शन है किस्से ही लफ्जा कर तावन रहा था ये अरदाज गप्पा सारी मनी जहरियतों का बाज इन चीज़ें तक कि मंगुस्त मर्ची में गप जरीन और बाज ओपनली गप जरीन बड़े ए अरदाज गप्पारी और रऊफ राज गप्पारी उश्कर गप्पा मैं ख्याल करें कि गोमा गोशा के वास्ता इन चीज़ें पश्चिम लेकिन ए अरदाज गप्पा नेता एक रास्ती हो एक हकीकत आस्ते और माँ गुनाइया तिपाक करीन और गुनाइया हमराइया हमरादारी करें कि मखलूक के वास्ता शौकिया अफसाना नविश्ता कंत और शौकिया तख्लीकार बुआ लुट लेकिन बड़ी ख्याल है तख्लीकार और तख्लीक करग और नविश्ता करग एक एग्जिस्टेंशियल तजर्बा गए ये सिर्फ एक खातिरा माँ कम अज़ कम होती तजर्बा हमें बयान करें कि मैं ये खातिर नविश्ता न करें कि माना कस्य बवानी या मैं ये खातिर हम नविश्ता न करें कि मेरी पब्लिसिटी भी मैं ये खातिर नविश्ता करें कि माँ जानक लोटा के दुनिया रा छः पैमा मम बयान भी करें वक्त के मन दुनिया रा बयान कनक लोटी तो मनी कर रहा गुमन लफ्जन और लफ्ज कहते हर्फ कहते दुरा पृष्ठगन लफ्जन आयनी तो का एक सॉलिडिटी है एक ठोस फन नेस्ते लेकिन गुमन चॉइस दिगे चे पश कब तक बगैर अचीशी के मनी जुबान अर्ची पैमाए या वनी एक्सप्रेशन है जरिया माँ सिवाय मन यर्फ और लवजा नहीं दिगे जरिया गोमन नेस्ते तो माँ कागद कलम जोरी न रोती है माँ लिव्ड एक्सपीरियंसेस आना कि शम्मनी सराश गुस्तक मना माँ दोरा पदा एनिमेट करीन दोरा जिंदक करीन एक नोके रू एक नोके साए दे यक गप्पे दूवी गप्पे शिंग के लिटरेचर के अस्ते ना एक बहुत सीरियस के मामले है और बहुत संजीदा के मामले है लिटरेचर है बारा तो मना एक पॉलिटिकल मर्द में डोला एक पॉलिटिकल जलसे तो का लोटे और गुशे के बादिनी साहब जिंदाबाद क्या बलूची है तर नविश्ता कहना गया नू बादिनी साहब से ख्वास थे कि आप बह तो स्टेज सरा होती दर्शानी या बेकंत लिटरेचर है मना ये चीज़ इस दोस्त से न भी माँ में खातिर चुश क्राउड आना अवॉइड करनी मन न लूटा कि माँ लिटरेचर है पॉलिटिक्स से चूँकि ए अरदाज साहब गुशागात के प्रोपेगेंडा एजोर में करें मना पदा सख्त तौरी तो वक्त के मन पॉलिटिशन यानी लिटरेरी टेस्ट अचारी यानी ख्वाहिशमंदी अचारी क्या यक ने मगा पॉलिटिशन दो महीने मगा आ राइटर हम बुआ गलोटा आ राइटर परमेश्वर बुआ गलोटा कि आओती पॉलिटिकल आइडियोलॉजिया या होती पॉलिटिकल थॉट दे मा बरा गलोटा लेकिन मनी जिंदे वती तजुर्ब के तो का इस वॉइस वर्षा है इधर बाज मर्दुम निश्तगन दे डोंट स्पीक बलोची बट फ्यू ऑफ देम आर हाउ मेनी ऑफ यू आर वेल वर्स विद बलोची हाउ मेनी यू नो बलोची ऑल ऑफ यू नो बलोची ओके नु मनी गप ऐसी गुड़ा बलोची गप जरगी कभी नु माँ के वक्त की तख्लीक कार्य शौक मना बूता माँ हमें लौटता कि मन स्ट्रक्चर जोड़ भी करें लिटरेचर है औली कार स्ट्रक्चर जोड़ करने के नो स्ट्रक्चर है मतलब से स्ट्रक्चर है मतलब अमा शक्लें या अमा अदराक हैं कि आ मौजूद नहीं लेकिन तो आ रहा क्रिएट करें और तो आ रहा ये खातिर क्रिएट करने का लौटे कि ये गो रियलिटी है गो के बेस कर बट इट इज़ नॉट रियल
अस्त अस्त चारेगा मना इधा बासिन मिसाल याद कायद मन नलूटा कि मा सलमान रुश्दी है कोट बिकनी या दिगे कसेरा लेकिन अगर तो इधराई मज़े ने मर्दुमानी फिक्शन अबुआन है इसी तो का आंचे स्ट्रक्चर क्रिएट करता तस्वुराती हैं कि नामुमकिन है चीज़ा सुरियलिज्म या मैजिक और रियलिटी है मिक्सअप करना के मतलब स्ट्रक्चर है अमा कालेब जोड़ करना कि ताकि आई तो का तो होती अमा थॉट्स और आइडियाज अभियान बिकने और माँ ये डोला अगर 105 नावल लिखे था माँ ये दुरानी तो का हमें कोशिश करता कि माँ नोकिन स्ट्रक्चर पैदा बिकने हालांकि मैं बलूच जिंद बलूची जिंद थी 65,000 साल राजी जिंदा चर नयात का जलाल खान रिंदे और शैमुरी दोहानी है ग्वाराम और बीबरगे और मलिक दीनार और दिग बाज में बामरदानी है हीरोजानी किसान रेफरेंसेज आना गोमा नोगिन इनोवेटिव थॉट ने स्ट्रक्चर ने थे माँ रिपीटेडली चूंकि तो घुसगाते माँ माँ स्ट्रक्चर ना पता रिपीटेडली घुसाना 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 आई तो का टेक्निक हमारा आई तो तखलीक हमारा नज़र नहीं है टेक्निक हम नज़र नहीं है टेक्निक हम कौन है और तखलीक हम रिपीटेड है नो माँ एक गुशगान के बलूची बलूची या शायरी ऐसी बाज गेस्टर डोमिनेट करता और बलूची न सिरा माचे वो गुशन शायर इधर द्वार निश्चित कर नाराज बाबा के बलूच शायर बलूच न सिरा बाज नुकसान दाता और ये खातिर नुकसान दाता कि बलूची नसरे तो का कम वकीन तरह कार लूटी तरह मेहनत लूटी तरह मेहनत तलबिंग कारे शायरी वरना एम बचक 25 साल उम्र बिगड़े तन 32 साल 35 साल उम्र शायरी का पदा दिला चंबार थी अफसाना 40 तो का पदा ख्याल कहत कि मैं एक नावल एम निविष्टा बिकनी पदा एक नावल एम निविष्टा का और पदा गुड़ा तोराई जुस्त भी कहें गुशी मना को उन लफ्जा का दिलचस्पी नहीं पर जे फजूल इन चीज़ें ये शीतों का जर नहीं शीतों का नाम ईशितों का नाम नहीं शीतों का ये डोलिन तख्लीकारी अब तख्लीकारी मना ये खातिरा पसंद नहीं कि मन दुनिया लिटरेचर वनता और मन जानक लोटा कि दुनिया लिटरेचर है तो का अगर यह लिटरेचर एक ग्रेट बूता ये खातिरा बूता के आई तो का उती समाज है अगर ज़रूरत गज़र और लोट शुमा गुशक आए थे आया नहीं आया ना बयान करता लेकिन आउती इनर सेल्फा हम बयान करता बिचार जी मंग आप जनेगा तो रजा रब्बानी साहब है दीवाने तो का आई अफसाना नहीं सरा मंग आप जनेगा तो मांगो तो बिचार रब्बानी साहब तई अफसाना ना मना प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट है या एसोसिएशन है सजाद जहीर जी तहरीक है 1934-35 है अमा या रोच याद कायन क्या नहीं तो का मार्क्सिस्ट रियलिज्म है सरा चूँकि यारदाद घुशक है अफसाना निविष्ठा कनक बूतेगा तो मार्क्सिस्ट रियलिज्म है मतलब बेशत कि तो दुनिया तो का क्लास से जानी ऊंच नीचा बुर्ज जालियाँ तो बयान बिकन और थी तो अफसाना पाबंद बिकन कि बल्लुक कैसे क्लासलेस सोसाइटी है विक्टिम है ठीक है प्रास है नो एक क्लासलेस सोसाइटी है रिफ्लेक्शन है खातिरा तो निविष्टा करता और तई दुरा बलोच मर्दुम के वांता गन तो दा 50s-60s आने तक कराची है आज प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट है चमोता सिरबूता और निविष्टा हम करता सज्जाद जहीर पैमा कृष्ण चंद्र है पैमा और इब्राहिम जलीस है पैमा अमा डोला निविष्ठा करता तब मर्ची है रोचा माँ चूँकि गेंदे का बाज नौजवान अफसाना मवाना गाँव कि आने एक अनचिन क्लासा नहीं ख़त्म करने के अनचिन जज्बा गया वो नहीं दिलाए तो का माँ नहीं कि आ मैं क्लास सोसाइटी है माँ गुस्से का कि या गुड़ा तो पॉलिटिक्स बिकने क्लासलेस सोसाइटी है ख़त्म बिकन लेकिन अगर तो लिटरेचर क्रिएट करने के लोटे ना गुड़ा तो मीरी या बुर्ज दरा बिकन मिश्ता बिकन मेरी यह पूर्जा तो बनते गए या दहशत था तो निविष्ट विकन या मर्ची बांधा यारदा सब मां निविष्ट करेगा मां बहिष्ट 2000 निविष्ट करता मां बर्जे का निविष्ट करेगा
اور میں محشر علاش کرتا اور میں آخر زمانہ ملاش کرتا. Why? بچار منا اس دوست نے بھی کہ بلوچ ٹریڈیشنلسٹ بھی بھی بلوچ روایت پسند بھی بھی بلوچ بلوچ ایک کہانی شاعری منا دوست ہے کہانی یہ منا دوست نا بلوچ ہے. ماں ایز اے رائٹر میں نے کوشش ہمیں دن جو دبیش ہے کہ میں بلوچی رائٹر آ بلوچی رائٹنگ یا بلوچی افسانہ بقول اینجلز کیا پاد برزا تھا سر جال نو میں کوشش کریں کہ میں پتا یہ پادا نہ جال بھی کریں سر برزا بھی کریں. یہ بس مشکل کریں شمیں نوجوان آنے تعاون ہے بچر ماں یارداد نسلہ چ برز مردم نے خاطرہ افسانہ اور ناول نوشتہ نہ کریں 35 to 40 years میں نوشتہ کریں پیریں کپوت لاؤ نبی تعانی واسطہ من نوشتر وجہ یہ سن کہ منی گپا ایک 25 سال نوجوان سمجھتے کن منا مردم ناما نگیم پدا ناراض مم آئی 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 واسطہ تو نوشتہ کرنے گا نو مر اگر آئی واسطہ نوشتہ بھی کنیں گڑا ماں چے نوشتہ بھی کنیں منی خیال ہے مم بلوچی افسانہ یہ منی ارادے ہیں پک ارادے ہیں بلوچی افسانہ میں ری ڈیفائن کرنا لوٹا میں اشرا ٹائم ہے نہیں تو کا بار و بانگ کنک نہ لوٹا اشیا ٹائم اور اسپیس ہے جو برس بیگ میں تو آؤ ایسے کہ فکشن رائٹر شاعر وادی کے وادی تخلیق کے حوالے کیسے گپ جا آئی باس کم جوازت پش کپی آئی تخلیق آئی ہوتی جواب ہے ماں باندھا چی بھی پونچھی کیسے چی بھی زی چی بھی تھا واقعی منیر بادی نہیں آ رہا ہمیں چو نوشتہ کو تھا ترا یاد بھی کہ ایک دورے کے ماں تو گپا تھے کہ تو اس طرح اچھتا تھے تو کہ ماں بالزاک کے پیما نوشتہ کریں گے ماں کو نا بادنی سے بالزاک کے یار کریکٹر پیسہ شواز ہے اور تئی کہ کریکٹر پیسہ شواز نے بے دے ہوتی وجود شناخت ہے یعنی چونکہ شاعر کیسے گوشی کہ ماں چی گوشتا ہے ماں چی گوشگا مروچی کیسے پوسٹ اسٹرکچرزم تئی اگر شاکار شاعری ار چاری تو او دا گپ چ کہ ای گپا نا منیر بادی نہیں کہنا گئے یا کریکٹر کہنا گئے تھے یا زبان کہنا گئے تھے منی منیالا کہتے ہیں تو نوشتکار آئی رہتی اظہار کو تھا ہمائی تھا مثلا یک گپے پاکر حسین نام اردو ہے باز اہم نقاد کم کار کو تھے البیر خامی سرا فرانسیسی زبان تو خود ایک کار آئی ہے اوش کے کام یہ سرا ہما کے نقادا کے کھار کے کتا مائی گما شتگا دو چار کب تک مشتا کہ ماں وجہ اشیا کہتے ہیں بیگانہ درآمد رجاں کنک لوٹا ہوں تو میں سر گپ جن لوٹا یہ گنوک بھی تے ہوا دی کام یہ سرا ہمیں کار کو تھی گنوک بھی تھا اگر بلوچی بھی تھے دوازدہ گھنٹے چاوار تھے ہمیں چو بکوا سکو پوچھتے کہ صاحب ماں ہمیں چو کار کو تھا تو آئی کتابہ نہیں تھا میں نکلا دے ٹائم نہیں سے خدا پیس مطلب مانا چاہیے کہ آرٹسٹ کار فنکار کار اور دو میں دے گپی تھے میں جواب دے لوٹا چونکہ شاعری اور فکشن دو جتائیں پوئٹکس ہاں دو ہی نہیں پوئٹکس سے یہ نہیں کہ شاعری کنک لوٹی یا نہ لوٹی شاعر باں شاعر یا کوئی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا محبوب قزائیں بعض مشہور ہی شاعر ہے زور نہ بھی یا فکشن رائٹر کیسے بہتے کہ میں فکشن لکھا یہ وہ ایک ارمان ہے تو آج یہ کہہ رہا زندگی امیڑ لستے کیا فکشن ہے تو کا بہتے چو نوش کیا رہا بگے کاراں ہزاراں اچھے پیر مرد در کے ان کے ہم چو قصہ ہستا بلکہ ان کے آرٹسٹ ہیں اے مردم نے اس سے کیسے فکشن بکا ماوتی تجربہ تن اگر بیان بکنن ما کدی مردم گرے تم کدی مردم کندی کندی جو ما لاتے روز پیش کسے نوشتہ کرنے گا تو بغیر سے مبالغہ میزی ہے ماں گوشیں کہ ماں چو کھندان لگے تو کھندگا لگے تو ماں چو گل گل کھند منی درات کے ماں من نوشتہ کرنے گا تو ماں کھندان تو آئی کھندے کے مطلب کی ہے کہ ایک مزن مردوں میں خان آف کلا تھے کیریکٹر ہیں اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے بھی دربار آئے گئے خا
خانه ای استقبال کنه گه تو آیه جنین پاملا ویله بوگیه چه جال کپن تو آیه پاپی کوچک کے گونه خان ترسی کے کوچک بلا مگی یعنی اسے مانے تو یہ پیج دستا کہ بلو چھو بوس دلا یہ باندھا وہ بات مزنے سوال ہی کیسے بیتے ہیں کہ تو یہ پیج دار لوٹے کہ یہ بلوچ کے ہمیں ہمشہ نیام اور اس طرح مزن بیتا کہ یہ انگریزے کوچک دستا کہ اسے ترسی تالا میں نے کہا کہ سار صاحب جیو شیروانی پوشتا نواب سردار درام موجودہ آئی سکتی ہے سٹیج موجود بلے اگر یہ اگر انگریزی ترجمہ کنک بھی ناول آو تو ہمیں سما کیسے کنک کہ مسل سوال ہے کہ تاؤ گا اورماڑا پوچھ درا کیسے نوشتہ کھانا گا یک مرد میں کیسے آپ دستیا یہ لالٹین گور ہو گئے یہ لالٹین وہ آپ دست سلسلہ وہ انگو بھی ہستے نا آنی دے گا پہ تو عملہ ادا کو تھا ٹھیک ہے اچھا نہیں مطلب مانا سی کہ یک پیکشن یہ تو کا کنچو کہ تئی بیش تو دوزا ہے بیش تو دوزا ہے تو کا اچ کریکٹر ہوتی تاریخی حساب ریئل نہ ہے اگر ریئل بھی تو ناول نہ بھی تاریخ رکھا ہے وانی منتر تاریخ تاریخ اسٹوڈنٹ وانی کہ معلومات کرنی کان چیچو سالہ زندگی بھی تھا مشوک مشتگے نہ مشتگے ناول تو کا ترارا وہی ایگزیکٹلی ہمارے گپا بیان کر گا تو نو آٹ شیروانی ہے آئیے تاج کوئی نور ہے ٹکورے جنو کے کوئی نور اسے بعض پشدارا بعض اسے بہت خوبصورت اسٹوری اٹس ون آف مائی بیسٹ ناولس بٹ مے بی آئی کانٹ پرنٹ اٹ لیکن ان کا خوبصورت ہے حد درج زیادہ نو آ سے بھی دربار آئے گئے اور آ شیروانی پوچھتا ہو تیرا پرفیوم ورفیوم جتا اور آئیے کم کے قدم کسانے ہو لا پہ مزنی آگو گورنر ہے استاد نو آئے گئے اچانک آئیے پامیلا گیندی کے کچھ کی آ ترسی کے بڑا گٹ مگی دس از ہاؤ دی رائٹنگ پر دومی کہ ماں فضل صاحب پروگرام کیسے کرنے گے اما دیما بارتی بڑے دے گنجائش کسانی پیدا کے تئی نوشکی پشدرا سائی والا چھ آؤ کے اما استانی ٹیچر ایک وعدے کے کہے اولی سرا کے تو خیال کنے کہ ایک دیات ہے کل لگے مرد میں نہیں میں کر رہا شرے الگدار کستے نے بزار مسالہ بھی نے پچا کہ یہ دے گے تو کا ارچی کے پچک آئیں نوشکی ہم نکلے پچک کیسے کچھ چاہ بھی پچک بھی چاہ بھی پچک بھی اچھا نہیں مطلب مانا اسے یہ چوک ہمیں استانی لوگ دفاع چو بوشارو کنانا بوچنا نا رواں کیسنا سما بھی کہ چدو ساری رنگیں ورا گئے بوئے سما مارا نبیتا یکتی پیکشن تو کو میں نے یکی سما بھی تھا کہ تو وہ تھی آدارا چو غیر شائستہ غیر معذب پیش دار گا ہے بعض برا گا تو مجھے یہ نوکتری پانا تھی میں اس طرح گپ نجر تھا کدی جی ہو ماں اثار صاحب بادینی صاحب پتا گپ جا چو کے بی بی گورا یہ شب کیسے روچ میں وہ آ جائے گا اپنا کھٹا نا دا سب گون تو جو استشی کہ مانویت ترا زکی آزما کے تھا گشتے گندا کے مرچی یہ جو استا منتر پم آدر کنا گا کہ میں نے وہ ایک پرسپشن ہی ہمیشہ مرچا کہ مرچی میں بلوچی آزما وتی زمینی جیڑا جاورا چی بیگا نگے تو خیال بلوچی آزما نہ کیسے چنا یہ دنیا تاریخ کے تھا دو رنگا نبشتہ کنک کیسے بیتے یکیا ماں کیسے واقعاتی کیسے آزمانہ گوشیں یکیا نہ ماں کیسے تخیلاتی گوشیں تخیلاتی مغرب دنیا بور کیسا بگڑتا کہ پرانس کاپ کا دوئیں تخیلاتی آزمانہ نویس مشہور ہیں اور واقعات پوچھ در ایسے کہ چیزی کے ساری است بتا ہو منا اثر کیسے کتے گی وہ مایر فکشن تھا کیسے آ رہے کوشش کرنا بلوچی آ رہا بالکل چندے انچے افسانہ کیسے ہنستے ہیں کہ رائٹر منی گوا بعض برانچو بھی تھا دریگ پچ بھی تھا آئیے گا میں ٹائٹل بھی داتے یا طرح کہ اچھے لوگ یہ بھی تھا کہ تو کا مردم کس نہ بھی تھا یہ دری کیسے میں دیتا میں سما کیسے کو تھا کہ میں ایک ٹائم میں لوگا بیت گا ہوں میں لوگ مردوں میں پجا کھا رہا اور یہ منی سبب کیسے بھی تھا کہ میں کیسا ہارا کیسے نوشتہ کیسے کو تھا واقعاتی پوچھ درے کیسے ہارا میں آرام یہ سرا کیسے ماہنا دات کو کھانے بلے تخیلاتی پوچھ درے گا کیسے میں دات کو نہ میٹھا مارپو سے سرا مرچی بھی گپ بوا گائیں بلکہ ایک نقہ دیا بعض بہترین گپ پہ جتا کہ یہ بگندے یہ بڑی ویونٹی پیش نیت کا بلکہ لوگ مردم واہ بگند گایا یہ ڈول منی اللہ یہ ایک گداروں کے بارے آئے یہ طویل مختصر افسانہ بارے آئے گا یہ بہتر تر گپ خیالی بنیادہ تخیلات بنیادہ میں ایک چیز کیسے ٹہینا کہ میں یہ فکشن تو کاراں
ਇਹੀ ਰੰਗੇ ਅਫਸਾਨਾ ਚੋ ਯੱਕ ਦੁਆ ਇਬਲਾਗ ਨਵਾ ਇਸ਼ਾਨੀ ਜਿਓ ਇਸ਼ਾਨੀ ਚੋ ਆਏ ਸਾਬਰ ਰਸਾਂਕ ਨਵਿਤੇ ਇਹ ਆਤਰਾ ਨਬੀ ਕਿ ਇਹ ਬਾਜ਼ ਬਰਾ ਖਿਆਲ ਆਰਾ ਤਖਯੁਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਬਿਆਨ ਕੋ ਤੇ ਨਾ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤਮਸੀਲੀ ਉਹ ਐਲੀਗੋਰੀ ਯਾ ਬਾਜ਼ ਬਰਾ ਇਸ਼ਤਿਆਰਾਤੀ ਰੰਗ ਤੋਂ ਨਾ ਆਰੇ ਵਾਦ ਕੇ ਇਸ਼ਤਿਆਰਾਤੀ ਰੰਗ ਕਿਸੇ ਆਏ ਤੋ ਕਿਸੇ ਕਹਤੇ ਤੋ ਇਹ ਸਹਿਚਾਰਨ ਦਾ ਵਾਨਕ ਕਪੀ ਮੈਂ ਵਾਨੂ ਕਿਆ ਆ ਕਿ ਯਕਬਰੇ ਕਿਸੇ ਗਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਦਸਤਾ ਮੈਂ ਆਏ ਰਹਾ ਯਲਾ ਦਾ ਆਏ ਰਹਾ ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਕਿ ਦੋ ਸਹਿਰ ਅੰਦਰ ਬੁਆਨੀ ਤੇ ਮਿਸਾਲ ਅਬਰਾ ਬਾਜ਼ ਬਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਬਾਜ਼ ਬਰਾ ਇਹ ਦੇਮਾ ਕਿਸੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਲਾਮਤੀ ਅਫਸਾਨਾ ਆਗੁਸ਼ਾ ਕਿ ਅਲਾਮਤ ਅਲਾਮਤ ਟਿਕਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਲਾਮਤ ਬਿਲਕੁਲ ਟਿਕਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਲਾਮਤ ਤੋ ਬਿਆਨੀਆ ਤਹਾ ਹਮ ਨਿਵਿਸ਼ਤਾ ਕੁਤ ਕਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਟ੍ਰੀਮ ਆਫ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਨੈਸ ਬਿਲਕੁਲ ਟਿਕਨੀ ਕਿ ਬੋਲੇ ਅਲਾਮਤ ਟਿਕਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਬਰੇ ਬਰੇ ਇੱਕ ਮਰਦਮੀ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਤਜਰਬਤ ਹੀ ਆਈ ਕਿ ਅਮੀ ਰੰਗਾ ਅਤਕਾ ਅਗਰ ਆਈ ਰੇ ਸਾਦਾ ਬਿਆਨ ਬਿਕਾ ਆਉਤੀ ਮਾਨਵੀਅਤ ਤਰਾ ਨਗੇ ਮਾਨਵੀਅਤ ਨਗੇ ਤੋ ਆ ਲਾਚਾਰ ਵੀ ਬਦਨੀ ਸੇ ਤੈਨੇ ਮੈਂ ਕਹਤੇ ਲਾਚਾਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਇਸ਼ਤਿਆਰਤੀ ਇਸ਼ਤਿਆਰਤੀ ਰੰਗ ਕਿਸੇ ਕਹਤੇ ਬਾਜ਼ ਬਰ ਵਾਨ ਉਕਾਰ ਕਿਸੇ ਮਾਨਾ ਨਾ ਦਾ ਬੋਲੇ ਕੰਮ ਮੁਕੀ ਤੋ ਆਈ ਗੁਮ ਵਾਪਸੇ ਪਾਦ ਵਿਆਏ ਬਿਨਿੰਦੇ ਤਕਲੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਸਰਪਦ ਬੇ ਕਿ ਇਹ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਪਰ ਚੀ ਹੈ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਮਾਨਵੀਅਤ ਔਰ ਮਾਨੀਅਤ ਦਰਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਸ਼ਵਾਸ ਕਨਗ ਰਾਈਟਰ ਕਾਰਨੇ ਰੀਡਰ ਕਾਰਨ ਮਤਰਾ ਕਾਫਕਾ ਹੈ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਕਾਫਕਾ ਹੈ ਤੋ ਕੈਸ ਮਾਨੀਅਤ ਨਿਸ਼ਤ ਕਾਫਕਾ ਹੈ ਕੈਸਲ ਹੈ ਤੋ ਬੁਆਨ ਹੈ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਬੁਆਨ ਹੈ ਟ੍ਰਾਇਲ ਹੈ ਤੋ ਬੁਆਨ ਹੈ ਈਸ਼ਨ ਮਵਾਨ ਤੇ ਨੋਵਲ ਵਾਰ ਬਾਰ ਮਾਨ ਈਸ਼ਨ ਅਕੇਲੇ ਸਰਾ ਸਰਬੈਗ ਲੋਟੀ ਕਲੈਸਰ ਨਬੀ ਅਮਰੀਕਾ ਨਦੀਸਤਾ ਜਾਲ ਕਪੀ ਗਲੀਆਂ ਨੀ ਤਾਂ ਗਰਦ ਗਏ ਨਜ਼ਾਨ ਕੇ ਕੁਝਾ ਬਰੋਧ ਟ੍ਰਾਇਲ ਹੈ ਦਫ਼ਾ ਨਿਸ਼ਤਾ ਗੇਟ ਚੌਕੀਦਾਰ ਪਛਕਾਰੇਗਾ ਨਹੀਂ ਗੇਟ ਨਜ਼ਾਨ ਕੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਸੀਕਿਊਟਰ ਹੂੰ ਜੱਜ ਹੂੰ ਅਕਿਊਜ਼ਡ ਹੂੰ ਬੋਲੇ ਬਾਦਿਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਗਪਤੀ ਤਾਂ ਪਛਾਦ ਬਾ ਨਾ ਇਹ ਇਹ ਮਾਨਵੀਏ ਤੈ ਕੇ ਰਾ ਦੇਦੀ ਕੈਸਲ ਤੋਂ ਕਾ ਦੀ ਟ੍ਰਾਇਲ ਤੋਂ ਕਾ ਇਹ ਮਾਨਵੀਏ ਤਮਾਈਏ ਕਰਾ ਨਿਸ਼ਤੀ ਕਿ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਾਮਲਾ ਜ਼ਾਨ ਗਾ ਨੇ ਦੀ ਕੈਸਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਰੈਕਟਰ ਕੇ ਦਾਖਲ ਵੀ ਸ਼ੇਰ ਡਿਊਟੀ ਦੇਗ ਵੀ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨੀ ਮੁਆਹਦਾ ਕਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਆ ਜ਼ਾਨਗਾ ਨੇ ਇਹ ਬੁਨਿਆਦ ਤੋਂ ਪਰ ਸਿੰਬੋਲੇ ਕਿ ਵਜੂਦ ਹਵਾਲੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਨੀ ਜਾਗਾ ਕੁਝ ਆਮੇ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਮਤਲਬ ਇਸ਼ਿੰ ਕਿ ਮਾਨਵੀਅਤ ਇਸ਼ਿੰ ਕਿ ਇਹ ਸੈਂਸਰ ਤੋਂ ਕਾ ਮੈਂ ਗੁਸ਼ਾ ਗਾਉਂ ਕਿ ਕਾਫਕਰ ਖੁਦਾਏ ਤਲਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੇ ਆ ਗੁਸ਼ੀ ਇਨਸਕਰੂਟੇਬਲ ਫੋਰਸਿਸ ਆ ਅਨਨੋਨ ਫੋਰਸਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੋਮੀਨੇਟ ਕਰਨਗਾ ਇਹ ਕਾਇਨਾਤ ਗਲੈਕਸੀ ਸਿਸਟਮ ਇਹ ਡਰਾਇੰਗ ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਜੋੜ ਬੂਤਾ ਇਸ਼ੀ ਅੱਕੇ ਚਲਾਇਣ ਗਏ ਖੁਦਾ ਚਲਾਇਣ ਗਏ ਤੇ ਖੁਦਾ ਕੁਝ ਫਿਲੋਸਫੀਕਲ ਕੁਐਸਚਨ ਤੋ ਅਮਰ ਤਾਕਤ ਡਿਫਾਈਨ ਕੁਰਤੇ ਨਾ ਕਰੇ ਔਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੋਮੀਨੇਟ ਕਰਨ ਗਏ ਅਤਰਾ ਡੋਮੀਨੇਟ ਕਰੇਗਾ ਤੂੰ ਨਜ਼ਾਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਚੇ ਆਪਾਂ ਡੋਮੀਨੇਟ ਹੋਗਾ ਵਾਈ ਆਈ ਸਫਰ ਵਾਈ ਆਈ ਫੀਲ ਹਰਟ ਵਾਈ ਆਈ ਐਮ ਹਿਊਮੀਲੀਏਟ ਕਦੀ ਮਨੀ ਗੁਮਾ ਕਦੀ ਮਨੀ ਗੁਮਾ ਕਿਸੇ ਚੀ ਵੀ ਚਰੰਗਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਇਹ ਦੋ ਹੀ ਨਾਵਲ ਬੁਨਿਆਦ ਤੌਰ ਪਰ ਕਾਫਕਾ ਮਾਮਲਾ ਹਮੇਸ਼ੇ ਪਰ ਕਿ ਆਈਏ ਤੋ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਦਮਾਨ ਆ ਰਹਾ ਕਿਸੇ ਚਾਹ ਰਹੇ ਆਈ ਬੇਚਾ ਆਈਏ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਐਬਸਰਡਿਟੀ ਜਾਂ ਬੇਮਾਨਵੀਅਤ ਹੈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਾਂ ਮਾਡਰਨਿਜ਼ਮ ਹੈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਤਈ ਮਾਮੀ ਗੱਪ ਬੁਨਿਆਦ ਕਨਗਾਤਾ ਕਿ ਮਾਨਾ ਏ ਨੇ ਫਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਮਾਨਾ ਨਾ ਫਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਮਾਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਈਟਰ ਕਿਹੜਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਿਗੇ ਮਾਨਾ ਏ ਸ਼ਾਇਰੀ ਤੋਖਾ ਗਾਲਬਾ ਰਾ ਇਹ ਮਜ਼ਮੂਨ ਕਿਸੇ ਬਿਆਨ ਕੋ ਤਾਂ ਆਈਏ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਯਾ ਖਿਆਲੀ ਤਸਵਰ ਬੀਤਾ ਪਰ ਚੂੰਕਿ ਫਿਕਸ਼ਨ ਤਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਸੇ ਫਿਕਸਡ ਵੀ ਜਾ ਗਏ ਉਛਤੀ ਪੋਇਟਰੀ ਤਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਸੇ ਉਤੀ ਟਾਈਮ ਔਰ ਸਪੇਸ ਆਚੇ ਆਜ਼ਾਦ ਵੀ ਮੁਨੀਰ ਬਾਦੀਨੀ ਕੁਝਾਮ ਕੈਸੇ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ ਕਿ ਦੋ ਜੁਮਲਾ ਚ ਪਤ ਜ਼ਾਨਗ ਨਬੀ ਕਿ ਬੇਗਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਗਏ ਸੋਬਾ ਬੋਲੇ ਅਤਾਸ਼ਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਤੋਂ ਕਿ ਜ਼ਾਨਗ ਨਬੀ ਗਏ ਗੱਪ ਸੋਬੇ ਬਹਿ ਗਏ ਜਾਂ ਬੇਗਾ ਬਹਿ ਗਏ ਉਹ ਟਾਈਮ ਕੁਝਾਮ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੁਨਿਆਦ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਫਿਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਮਾਨਾ ਯੋਕ ਵਾਨੂ ਕੇ ਨਹੀਂ ਫਿਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਕਹੋ ਹਾਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਮਾਨਾ ਹਰ ਵਾਨੂ ਕੇ ਗੇ ਹਾਂ ਵਤੀ ਸਾਹਿਬ ਕਸ਼ਿਤ ਪਰ ਚਾ ਆ ਤਾਹੀਓਂ ਨਹੀਂ ਆ ਫਿਕਸ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੁਨਿਆਦ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਗਰ ਤਾਓ ਕਿਸੇ ਮਾਡਰਨ ਫਿਕਸ਼ਨ ਜ਼ੀਰੇ ਅਲਪਰ ਕਾਮੀਰ ਜ਼ੀਰੇ ਰਸ਼ੀਅਨ ਫਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਤੋ ਹਰ ਅਮਾ ਕੈਰੈਕਟਰ ਆਕਰ ਟਾਲਸਟ ਆਈ ਹੈ ਆਈਅਰ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ੀ ਰਹੇ ਆਓ ਬਰੀ ਬਰੀ ਅੰਚੀ ਜਾ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਕਹੇ ਉਛਤੀ ਤੇ ਕਿ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਵੱਤ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਕਪੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੈਰੈਕਟਰ ਬਾਰੇ ਚੀਬ ਹੋ ਸਕਵਾਸ਼ ਹੋ ਦੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਗੁਸ਼ਤੇ
یک کی تو بچار البرٹ کامو ہے بے معنویت ہے ایگزسٹینشلسٹک بے معنیت یا ابسرڈٹی ہے کانسیپٹ ہے آئی تو کا اگر تو بچار ڈیپلی تو ایک معنی ہستے نا آئی یہ خاطر نہ گوشی کہ دنیا ابسرڈ مانا نے سے تو اشیا خودکشی بکن ڈاکٹر صاحب بلوچی آزما زکی میں بھی یہ مرچی ادا زالبولا نے باہر مارا سک کم گندگا کے افتاد سال گزر کے بعد ہم بلوچی فکشن یا شاعری خیر فکشن ظالب نے اسے ایک ٹبور سبجیکٹ زانک بھی اسی سبب تیال اچھی افسانہ تو کا یقیناً جانے نانی کیسے باہر کام میں تو کر جانے نانی کا پائے ماؤں کشیوں مار دینا باہر بھی کام میں پتہ یا کسی کے ماں کر جانی آدمانی پرسپشن کے ماں ذہنہ داشتا کیا لوگا در میں ہمارو موانی تو یہ چیز واسطہ کیسے لکھ کے واسطہ جا رہے ہیں وہ آنندہ بوا ضروری ہیں وہ پتہ میں لٹریسی ریٹ کیسے خاص کر جانے آدم سکا کام میں وہ ماں پتہ نشتے ہیں قبائلی سوسائٹی یا کہ ادا کیسے جانے آدم ہمارا ماں کیسے ایچ واڑی کیسے وہ ایلیو نے دیا ایون ماں یرک سے نواں نہیں نا وہ آنا وہ ڈنا درا گئی وسطہ شجر ممنوع ہیں تو یہ صورت عالم ماں سرپت باں کہ فکشن یا کیسے آ یار تو رائٹر بوا یا یار شاعر بوا گئے تو توقع دارے کیا شاعر بھی اب ات کت نہ کہاں آئیے بازیں کسی جھیڑا ہو جنجال کیسے ہنستا ہوں پر دومی کا پیشن کہ میں کر رہا تنی ودی سوسائٹی تو کا ماں کے معاشرہ نشتے کا میں کر رہا شاعر ودی مرچی بھی گانو کشک با مرچی بھی آنا آ ریسپیکٹ آ مقام کے دیے گی میں ندا تھا ودی کیا گانو کشک بھی گڑا کسی ظاہر کو مردم ہوتی مردیں چوکاں کیسے نیلا ان کا آگا تو جن آدم تو ہوتی جگہ تو یہ وسط تک ماں ایک قبائلی سوسائٹی ہے نشتے گئے تو یہ واسطہ قبائلیت جب تک ختم نہ بھی میں جن آدم کہتے ہیں یہ نمکا کا ساتھ قبائلی تو گپا جن کا ہے میں نمگا مکرانا وہ ٹرائبل ہائرارکی وہ نیست وہ دب ما فکشن نے کہا جانے نہیں ہم پیدا کتنا کتا نہ مکرانا من نہیں گپا سر پد نہ بن کہ قبائلیت نے آستے جانے نانی والا آنی کہتے رائے ہیں یا پرسیپشن ہیں تو ہمیشہ باقی بلوچستان کہتے ہستے ہیں بھلے وہ دب کہتے کہ وہ شکل مٹ تھا وہ دب کہتے ہیں سردار نواب شکلا نیستے ہیں کہتے وہ دب میر شکلا ہستے ہیں وہ دا متبر شکل آستے ہیں یا دیگر شکلیاں موجود ہیں تو وہ دبھی آئیے جنیاد میں بارہ کیسے پرسپشن ہمیشہ آنگ تھا کیسے دراغ نیلی تو کیسے مرچی کو کہ رنگا کم باز کیسے درد کا گا بھلے کیسے دس پانچ سال ساری تر تو بچر کسی طرح یہ چیز اچ گندگا نہیں کہ جنیاد میں کیسے ادا درد کا گا یا کیسے وہ آنگ نیم گا شدگا تو آنا کیسے زندگی باقی معاملات کیسے باہر داتا تو لفظاں کو تو گنتر کیسے ادا ایک آرام چیز جانک بھی تنی ودی چونا ہوا جنی نانی جیڑا ہے سرا بعض آزما کے نوشتہ کنک بتا سبا دشتہری خاص کر جنی نفسیات میں فکشن ہسٹری تھا سرپتر مرد میں بھلے فیمیل سینسبلٹی کے مگر پجن آج جنین فکشن نگار چی کہ ماں آئی زانک لوٹن کے یک زالبولی کے فکشن نوشتہ کا تو ماں آئیے فکشن اچھی درگیت کن کہ آ وتی جیڑا ہو جان جانا وت چنچو سرپدیں نہ یہ گپا کیسے شک نہیں کیسے اگر جنیاد میں وات بلکی تو آئیے وتی جیڑا و جنجالا کیسے شاد سرپت بھی بہ نسبت ہے کیسے مردین مطلب سبا دشتیاری کیسے لکھتا تو وہی اکثر جنیانی مسئلہ ہو پتہ سبا دشتیاری صاحب بھی معاملہ ہوتا کیا یہ زیادہ تر کیسے کراچی ہے اور کراچی پتہ لیاری ہے جنیاد مانا کیسے بھی فوکس کو تھا پورے بلوچستان ہے یا کیسے دیگر علاقہ نہیں رکھو تھا اگر جنیاد بیاں تو یقیناً نہ ہوتی کیسے مسئلہ کیسے شطر بیان کو کرنا داد صاحب چونکہ میں بن گپ جنرلی بلوچی آزما کے سرا بادنی صاحب یہ پتہ کم اتر رہے ہیں تو میں موسم ہمارا چینج کو جن دے فکشن نے منگاؤ نو من تئی جن دے بابت ایک دو سوال کرنا کہ تئی کیسا کہ وانے ہمارا ایک آئیڈینٹی کرائسس گندے کا کہ اسے پوچھ درا گوادرا ڈیموگرافک تبدیلی ہم استا ایک ترسی تگر گندہ کہ نام حرم ان شہر بھی کہ ادھر طرح ہوتی گار بو گئے ترسیں تھی یا کہ بازیں سا ہے گیا ادا ہم ایک پلائیں تبدیلی یہ ترسی کیریکٹر لوگ اچھی تچی در کے روت آ یہ ترس آج آ فیس کت نہ کہاں یہ آلات آنا تچی ترو سرنڈر کہاں منی کر رہا منی اللہ افسان تو مردم گار بال آزم بھلے نتا چاں بلکہ زندگ بہ گئے کہتے ہیں امودا نشتگا جوت کیسے کنا چرنگا زندگی کنا اور دومی گپ کیسے ایسے کہ منا گو فکشن نوشتا کنا کدی فیصلہ ایسا با کدی نبیتا بے دے اسنسول آ رہا اسنسول ہو اور کیسے دریا دیما پیدا کے ایک دو افسان تو کا میں کوشش کو تگا کہ قصہ ہی کیسے داستان ہی اسلوب آ رہا ماں پیکشن تھا بیاراں کے بلوچیا منی والا منگ کدی نئیس تھا یہ دیکھے مرد میں کر رہا یہ کہ اسن سولو خاص طور پر یہ دیکھے کہ دریا دھیما پیدا کے آئی تو کا یک دو افسانہ کیسے ہنستا
افسانہ منی گو مچو نظم میں پہمے کیسے چیز زیوت تھا پمشکے کے منگ کے بچے منع کے ایک چیز کے دوست کیسے بھی ماں چیزیں چھوں وت چھوں تجربہ یہ ہوا سا تو ماں میں دومی آرٹارا بھی امی ڈول کیسے پسند کرنا منی کرا افسانہ کیسے چھو باقاعدہ یہ بڑی چیزیں نبی تک کہ میں اشارہ لکھا ہوں اشیا چپت کیسے چی تبدیلی کیسے کہتے ہیں اور گوادر دریا او زیر او اشیا چپت ہاں منا چھو کوانے کوانے یاد بھی تک پیروں کی عادت کا مثال طور پر آئیے زہر گوما مہر کیسے بھی تھا تیابہ کیسے شوتا پدارتھ کا پاد کیسے امیدا شوشتا گا میں نے خیال تھا کہ یہ پیروں کی ریکھا پرچا کیسے لوگا کاری مہ گا اچھا امود اچھی ہے کیسے صاحب کیسے نکنتے یہی منی واسطہ قصہ ہے سبب کیسے بھی تگا وہ ماں کے وادی کیا یہ جیڑ تھا دو سہ روچا قصہ منی ذہن تیار بھی تو ماں یہ لفظانی صورت نبشتہ کو تھا پمش کا آئے نکلا ترا مانا ہے سلسلہ باز گندا کا ہے اور افسانہ استعارہ ہے صورت ہے اختیار کام استعار صورت ہے یہ طرح اختیار کیسے کہاں کہ تو آئی رہا ڈکشنری تو کا ہمیں کیپیا تھا پٹے تو کوتنا کرنے تاکہ ہمیں ٹیکسٹ زندہ کیستے نوانے باقی ماں سرپت باں کہ منا کہ چو نبشتہ کھانا کے لوٹی تو آرنگ موتا ٹائم و وقت کیسے دات کو تنا کوتا یہ منی ہمیں وانو کو بھی تھا کہ ایک دو افسانہ نہیں توسیع پاگرہ کیستے کھانا تھے بولے پکشن منی زین تو کا نبشتہ کھانا کے وعدہ یہ نبی تک کہ ماں اشارہ نبشتہ کیسے کھانا یہ تبدیلی کہ یا نیستے بلکہ یہ منا بے واپ کو تھی کہ یہ دری کے پچھے منہ آتمک زمانے کے مدد لائب کیسے کو تھا یہ بڑی چیزاں میں نے کیسا گوشگا پرماتا یہ رائے سارا کیسے میں روگا بھی تھا کہ پیرزال کے نندوک بھی تھا میں نے بعض بڑا خیال تھا کہ یہ پیرزال یک زمانہ کی اشر چونے چونے لوگ یہ تو کا زندگی کو تھا یا اولی مردین کہے بھی تھا اشو گوما یہ گپ جتا میں نے یہ بڑی چیز مدام میں نے آزمانہ کے نوشتہ کھانا کا پر میں نے یہ نہ پرماتا کہ چوئی دیکھیں میں آزمانہ نہیں کہ میں یہ پیش دارا کہ یہ بلو کیسے گوریچا چوں بس سکوں اسے کمبل پرچا نہیں استے منا بلکہ یہ کیسے وش بھی تھا کہ یہ بلو کا پشتہ کی زندگی کو تھا یا یہ پیر مردہ کا پشتہ زندگی کو تھا آ زندگی چون بھی تھا ماں ہمائی ارا پتہ کیسے ہوتی لفظانی صورت ہے کیسے بیان پہ کھانا میں پروگرام میں وقت آسرے نہیں مگر ہوگا فلورا اوپن کرنا کسی جوستی است ایسا کچھ معاملہ ہے تو آپ جو ہے وہ پولیٹکس یا جو ہے نا کوئی اور راستہ اختیار کریں لٹریچر میں اس کی جگہ نہیں ہے میرے خیال میں یارداد صاحب نے جن لوگوں کی مثالیں دی ان کو پڑھنا کافی ہمیں جو ہے نا یہ کافی ہے کہ آپ سیاست کو کسی صورت بھی لٹریچر سے الگ نہیں کر سکتے یعنی لیٹن جو امریکن ہے لٹریچر کی انہوں نے بات کی ایڈوارڈو گیلیانو ایک اچھے خاصے نام ہیں ان کی ایک کتاب ہے اوپن وینز آف لیٹن امریکہ وہ کتاب ایسے سمجھو کہ وہاں کے جو لیفٹ ہے ان کے لیے بائبل کی حیثیت رکھتا ہے وہ کتاب شروع ہوتے ہی وہ ایڈوارڈو گیلیانو صاحب یہ لکھتے ہیں کہ لکھاری کتنے قسم کے ہوتے ہیں تو وہ کچھ لوگ ہیں اپنے لیے لکھتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو دوسروں کے لیے لکھتے ہیں تو میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ پولیٹکس کو لٹریچر سے الگ کیسے کرتے اور میں اے آر داد سوال کریں کہ آئیے شیرے اے سوال چھوں گی نند میرا اپنا یہ خیال ہے میری اپنی تربیت جو ہوئی ہے اسٹوڈنٹشپ کے زمانے میں وہ لیفٹ کی پالیٹکس سے ہوئی ہے اور میں پروگریسو رائٹرز موومنٹ سے بہت امپریس رہا ہوں اور آلموسٹ اپنے یونیورسٹی ڈیز میں جو آپ کی طرح میں ینگ ہوتا تھا تو پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس میں اکثر لیفٹ کے کا لٹریچر پڑھتا تھا ابھی بھی پڑھتا ہوں میرا جو ایک مجھ میں جو ایک ڈراسٹک چینج آئی لٹریچر کے بارے میں وہ چینج اس طرح سے آئی کہ جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو مجھے سڈنلی ایک دن یہ خیال آیا کہ لٹریچر میں فلاسفی تو ہو سکتا ہے لٹریچر میں سیاست بھی ہے لٹریچر کے اندر ریلیجن کو بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے لٹریچر میں سائنس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے لیکن لٹریچر رہتا لٹریچر ہے اگر میں پولیٹیشین ہوں سپوز تو مجھے پولیٹکس پہ لکھنا چاہیے سیپریٹلی اگر میں فلاسفر ہوں تو پیور فلاسفی کے اوپر جانا چاہیے اگر میں سائنٹسٹ ہوں تو مجھے لیبوریٹری پہ جانا چاہیے لیکن چونکہ میں لٹریچر کریٹ کر رہا ہوں میں لکھنا چاہتا ہوں
تو میں ایک خاص پولیٹیکل تھاٹ کو ایک سسٹمز فلاسفی، ہم اسٹوڈنٹ ہوتے تھے ہم سسٹمز فلاسفی پڑھتے تھے، سسٹمز فلاسفی کا مطلب یہ کہ پائتھاگورین سے لے کر اسپائنوزا تک، اسپائنوزا سے لے کر لاک تک، ہیوم تک، برکلے تک، ان کی سب فلاسفی میں نے یوتھ میں پڑھی ہے، ابھی تک مجھے وہ لیکچرز یاد ہیں. وہ سسٹمز فلاسفی کریٹ کرتے تھے. مثلاً اسپائنوزا نے ایک خدا کا تصور بنایا ہے، اس کے نزدیک خدا کا جو تصور ہے وہ انٹلیکچوئل لو آف گاڈ کی صورت میں اس کو دیکھتا ہے. گاڈ از اے ریشنل سیلف، آئی ایم گاڈ اینڈ گاڈ از ان مین، ان مین، یہ وحدت الوجود کا نظریہ ہے، وحدت الشہود کا نظریہ، بہت سارے نظریات، بہت ساری باتیں. ٹو کٹ دی لانگ اسٹوری شارٹ، یہ وہ سسٹم. میں ایگزسٹینشلسٹ رائٹرس کو جب میں نے پڑھا، اسپیشلی البرٹ کامو کو، البرٹ کامو نے مجھے بہت ہی متاثر کیا ہے. ٹو ویری فرینک اینڈ ہانسٹ ود یو، آئی اسٹل گیٹ مائی انسپریشن فرام البرٹ کامو. البرٹ کامو از ناٹ لائکڈ بائی سارتر اینڈ ہز ادر کولیگز آن دی ایشو آف الجزائر اور الجیرین وار. البرٹ کامو سے کسی نے پوچھا کہ وہ جو فرینچ انوسنٹ لوگوں کو بھی قتل کرتے تھے، ایف ایل اے والے، جب وہ قتل کر رہے تھے، البرٹ کامو واز فرام الجیئرز، اس کا والد واز اے برٹشر اور ماں تھی اس کی فرینچ تھی، بٹ دیور سیٹلڈ ان الجیئرز، تو دیور سیٹلرز، اینڈ دی الجیرین عربز دے یوز ٹو کل دی سیٹلرز. تو کامو کہتا تھا کہ انوسنٹ لوگوں کو اپنی آئیڈیالوجی کی خاطر نہیں مارنا چاہیے. اس کو کسی نے پوچھا کہ وٹ یو ول چوز بٹوین یور آئیڈیالوجی اینڈ یور مدر، اینڈ ہی سیڈ آئی ول چوز مائی مدر. سو آئیڈیالوجی از ناٹ امپورٹنٹ فار ہم. ناؤ دس سینٹینس اور دس تھاٹ براٹ اے ڈراسٹک چینج ان مائی اون تھنکنگ ٹل ڈیٹ. ناؤ آئی لک ایٹ لٹریچر بیونڈ دی سسٹمز فلاسفی، بیونڈ دی سسٹمز فلاسفی، اینڈ آئی فیل that if literature has to be a literature in the real sense of the word, that it must depict the human situation. Not, yes, any situation is a human situation. Religious situation is a human situation. Philosophical situation is a human situation. We are all living in human situations, you, me, and all the rest. How you describe it in literature, that is the purpose of literature, and I believe that literature should not be propagated. Literature should be read. Should be read and should be, you should be inspired. It conveys no meaning. It conveys no money. It conveys no status. It conveys no power. When I write, I feel powerful. The moment I leave my writings, I become powerless. Now, writing for me is a power of the powerless. Václav Havel was the president of Czech Republic, the last, when the revolution came in 90s. He has written very good letters to his wife, Volga. Letters to Volga. You read that book. So he says, I'm opposing a system, communism. And we are all human beings. We are fighting for our freedom. So literature gives you freedom. It is liberating. Literature is nothing, no ideology, no system of thought, no religion, no science. It is liberating in the sense when you see the word through words, you feel free. یو سکی وشین دمانے کے داد صاحب، بادنی صاحب اور رعوف راز صاحب، یقین دیوانہ نشتے کا چوچی خوبصورت گبو گئے ماں کے جاگے وانا گائے تھا کہ ناغمہ نہ گشتگہ کہ اردو آزماں کے نوک بندات بھی آئی تو کا اب چوشن بازی نام استیم بلے یک منٹو ہی پیدا کام وہ منٹو روچی مروچی میں امیجنیشن اور کانشیسنس سے تو کا انچو زندگی کہ ہر جگہ چیزیں بھی ماں سے مرچے کا منٹو بوتی چو غالبے بڑے بڑے چیز گشتگہ تھی میں کرا ردان کے گپ بھی ماؤشن کے میں کرا مردوں پیدا نہ ہوتا دا صاحب چنے جوش تیگوں میں بولے دا بادنی صاحب سر آئیں میں کرا یہ گشن کہ حالانکہ آزما کے سر آئیں گپ دیوان بلے ٹولسٹوئے کے گپ بو موسٹلی ناگمان ہم نکلے ایک مثال ہی داتا یہ گوشو کے مقصد یہ بھی تھا کہ
یہ درجہ کہ اردو ادب تو کا منٹو صاحب ہے گئیں یہ درجہ حساب ہم ایک ریئلزم یہ حساب ہم نیت کا جو بولے سوال ہے کہ منٹو صاحب وا چچو مزن افسانہ نگارے اردو ادب مزن افسان نگارے بلکہ کجام قصہ آنی بنیادہ آئیے درائیں قصہ کیسے شاہکار نیا آئیے تھی لاپ آئیے داروے مسئلہ یہ زندگی یاترا بڑے بڑے عید گرانی آزمانہ کہ شر کو تگا وہ باغ کو تگا میں پیسہ ضرورت ہے مثلا مسٹر امید آنی آزمانہ کے نئے ٹھیک ہے خالی شلوار ہے میں نامہ گرا بو ہے نامہ کیسے گرا ٹوبا ٹیک سینگ ہے نامہ کیسے گرا ٹنڈا گوشت ہے نامہ کیسے گرا کیا یہ شاہکاران تو کہاں اور دومی ضروری کیسے نہیں کہ یار آزمانہ کا نویس کیسے منٹو صاحب پہ میں آزمانہ کے بھی لکھ کے بلے سر منی جوس دگ رہی نا بلوچ نی نی چھو نہ بلوچ کے راہ نے منٹو صاحب کیسے پچ نہ کرتا وجہ سے کہ منٹو صاحب کا بھی ہمیں کہہ رہا یہ اتکا کہ تنی ہم افسانہ یہ سرپت بھی تھے کہ افسانہ نگار ہے کنچے ہیں کہ یار جاڑو گونے موسما چیزاں صاف بکاؤں بیاری میں دے ماں پیش بھی کنتے مثلا یہ سنگت ہے گب بھی سیاست ہے سرا کیسے آئے گیا یقین وشے کہ زندگی آ رہا ماں یو کا چیز سرپت بہ گارشا مارکیس کیسے ہیں آئی صحافت تاکار ہوں کیسے بتا جرنلسٹ ہوں کیسے بتا اور زندگی میں مستر ہیں کیسے ڈیکٹر گوما آمرانی گوما یہ نزدیکی اور سنگتی ہوں کیسے بتا بولے وادی کے آ پنکھار کے زندگی بیان کانا گا بتا آؤ دا ازمکار بتا او دا آرٹسٹ کیسی بھی تھا آئی رہی ہونا رہا ایسے ہزم کیسے ضرورت پیش کو تھا میں کہہ رہا مستری کا پیشے کہ ماں زندگی رہا سکے کسانی چیزیں سرپت بھائی بس یہ کہ ایک جنگی کیسے بھی ہو گئے مردم کیسے میرے گا میں ایشیا بیان بھی کرنا بھلے منگشا ہمیں مرگ تھا ہمیں جنگ تھا یک مردم تنہائی یوک بھی آ چی سما کر نہ گائیں یہ چی آنا افیکشن تھا یا آئیے یہ دیکھے مسئلہ نہیں تھا جن سے مسئلہ انسانی زندگی نہیں آئی روحانیت مسئلہ کیسے نہیں تھا کہ ماں ادب آ رہا یہ کا یا کیسے پوسٹر ہے یا چیز کون فکشن ہے نہیں اتا کہ ٹالسٹا ہی رہے بیچارے ٹالسٹا یہ درائیں فکشن تھا مردن آدم ہے جن آدم ہے شکا چھ ابھی دے چیز نے آ اسمبلی آل تھا نشتا میدان کا کہ بگندے وائن والا کیسے منی جنے نے گوما لب کرنے کا بھی بھی دوستو پس کے کہہ رہے انسان داخلی بیماریاں تو ایڈیٹرا نگاہ کیسے بچار پرنس مشکنا نگاہ کا بچار پھر ہر مردما رہا کیسے ایک ایک سوال یار تھا آ رہا شرری رائٹر کدی یہ نوشتہ کہتا چی بہ گائیں یا چھو کھانے چھو بھی آ رہا ہوتا کہ یہ جنگ سہا تھا یہ مرد کا مرتا اسے جنین کے مرچی یو کبھی یہ چی سما کا پھر آٹ زندگی ہستے ہیں یہ پیش نداری ماں واننے چی اگر آئی رہا ماں واننے ہمیں آترا بخول ماریو برگا سے گا کہ ماں آج زندگی تمنا کو تھا انچوش کی پورا نبیتا ہوئی ناول تو کا پورا بہ گئے پمش کے دے ہیرو مارا دوست بھی قصہ مارا دوست بھی تھے وہ ماں یہ پسند کرنے سر جو منی عیشا کے مایا کر رہا ماں انگتا تک اوشن کے میں کرا مزنی آرٹسٹ مزنی نوشتہ کار جھوڑ نبوتم بادینی صاحب کے وانی بلکہ منی جندے نزوری ہیں امیجنیشن ہے بولے ماں اوران پاموکا کے وانی ملان کنڈیرا کے وانی ایک مستری ادیبی منا بازی رنگا بادینی صاحب ہستے کہ مائن چاہ رگا جہاں او میں کرا منا نہیں چچو مردما ہستے کہ بہشت و دوزا وانتا جی مڑیے روک اپ وانتا مطلب ہمیں جست کرنا لوٹنا کہ بادینی صاحب بلوچی لٹریچر تو کا کجام ہستے کہ مرچی دور کجام ادا اشتا تھا جی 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 تو دو سوال اوار کو تھا ناگمان منٹو صاحب ما پمش کا منگو بگند یہ ما تسلسل ما منگو بڑے ماسٹر کیسے شاگرد وار نہ دی معلوم گپ پیشے نا بے بخشا نہیں یہ گپ پہ بنیاد کیسے کہاں ہے بیچارہ یہ گپ پیشے کہ ما گپ جانے کے فکشن ہے گپ جانے کے بلوچی ادا بارا فکشن ہے روایت کیسے کدی شروع ہوئی اوران پامو کے ترکی زبان تو کا یہ اولی مستر مسئلہ ایسے ہی کہ یہ مردم کے وعدے کی انگریزی ترجمہ کرنا ایک بھی وہ بلائیں جنگ بتا کہ یہ اوران پامو کے کمال نبیت یہ آئیے مترجم ہے کمال بتا کہ اسے نوبل پرائز رستا یا تو وعدے کی نجیب محفوظ چاہ رہے گور عرب فکشن روایت ٹریڈیشن بھی طرح سما بھی بلوچی فکشن روایت کیسے پنجاب یک کا بندات بو گئے آج یہ بنیاد ناول تو کا کہ ماں وادے کے کہاں مائیں اوشا کہ بادینی صاحبہ پیکشن تھا باسس دا تھا بادینی صاحبہ پیکشن تھا انسان ایلی نیشن ہے انسان تنہائی ہے انسان یو کی ہے دومی ایشی کہ اس زندمان چوں گوازینگ بھی اس زندمان ایرنگا چارک بھی یہ درائی معاملہ تھا یہ ارتھ کا بلے بنیادی حیثیت فکشن ہے عزم کیستے زبان ہے گے
فکشن رائٹر کن چھ شاعر بھی زبان امی چھ بازان ما نزانے اور فکشن رائٹر بھی آئی مستری بچر آگ کا دریا تو کا اردو اہمی نقاد لکھتا کہ آئیے مزن خرابی یشے کہ آج آ گیا کہ آئی یارا کہ یہ گوشگی کہ یہ دیوال چدو ساری پشتہ چون بیتا ادا شاعری کنک بندات کا آئے گا پہ یہ یاترا جانگی کہ آئیے کہ رہا اردو ادبارا فکشن ہے زبان ہے نثر ہے ایک ٹریڈیشن ہے ایک روایت موجود ہیں بادی نہیں چاہے بارا میں بلوچی فکشن ہے روایت بنیاد ہے یہ سفر تھا کہ ہاں آستی تہائیوں نہ بھی مزنے آرٹسٹ خوبی ایسی کہ سفر کہاں رہو آئیے چپا ورجن اول کیستے آئی رہو تھا پریس ہی بتا او دا لکھا نہیں ایسا بھائی ڈائجسٹ ناول کیسے چاپ بھائی احمد آئیے کتاب چچو تازہ تھا چاپ بھی تھا پیسے تھا گیس چاپ نہ بھی تھا مسل مشین ہوا یہ لوگا بھی تھا مزنے درجے مزنے اہمیت ہستے او آئیے اہمیت بارہ آئیے مرگا چپد آئیے روگا چپد حالانکہ آئیے روایت موجود بھلے ماؤ تھی پیکشن روایت نسا نا کہ منی افسانہ ناول آ رہا کوان کوان روایت کیسے آرت گا وہ شاعری بارہ ہوتی روایت زانا مودی کے پیکشن روایت نہ زانا کہ منی کرتا یہ گش گئے یاترا نہ کہ سفر کا نہ گئے افسانہ پیکشن سفر کہاں دیما کیسے روتے ہیں اسے چھپا دے دے کے مردم کیسے کہاں تھے پرچے یہ گنڈ نے سفر ہاں میں کہہ رہا ہر مردم آ رہا شیر مند مریا سہ آزمان کے لکھتا سورت خان مریا رہا سہ آزمان تھا اس کو روایت تو پیدا کرنا بھی نا ہاں گنی پرواز میں کرا ایک مردوں میں بھی تھا کہ آئی رباز افسان لکھے تھا منیر بادی نے باز عبداللہ جان جمال الدین نے دو آزمانہ کیسے لکھے تھا درا افسانے گار امان اللہ بالکل افسانہ لکھے تھا وہ بلوچی ادب بدقسمتی تنگا ہی افسانے گار گشی بالکل ہی افسانہ لکھے تھا آئی وجہ یہ بھی تھا کہ آئی شاعرانہ اسلوبا انشائی اندازہ سارتر سراؤں کیسے لکھے تھا اور پرانس تاریخ سراؤں لکھے تھا تئی کہہ رہا تھا کہ مکمل کامل ادبی ٹریڈیشن فکشن ایک روایت ایر نبی بادی نی صاحب آرہ مت آئیں ان کو تنا کنے داد صاحب شی کہ میں گیشتر کے ذکی رائٹر بتگا آہوں تھی سپر پیت کا تو سپر پیچھے کے وجہ چونکہ تو ناغمہ نے مثال داتا گا اگر ماں بیال نہ ناغمہ نے من کل آمی تھی مضمون تھا گوشی کہ بلوچی آزمک پانجا سالہ رند کہ اداکش ماں منٹو پیدا کو نہ ہوتا وہ کل داد صاحب کا ذکر کہ روایت نہیں تھا تئی کسی لکھو اولی افسانہ کے لکھتا حسن تاج ہے نا حسن تاج ہے کیسے افسانہ آبی آئی یکے نہیں ٹھیک ہے عبد الغفور بھی یکے نے نثار احمد بھی یکے نے انور شاہ کاتانی ہے میرے خیال شاید دو افسانہ تو اس چیز رند کے میں کہہ رہا نام ہی کہتے ہیں یہ بعض شرح لاتے افسانہ لکھتا کسی مراد سے آئے رہے ہیں ہاں بھی آپ تشت افسانہ آگ سے دے من رہو پتا چاہیے چی رند کیسے نسیم دشتی کہتے ہیں نسیم دشتی بھی امی صاحب کیسے ہوتے سپرا پیچھے تو ادھک تک روایت نہ بنگوڑا تک مردم پیدا نہ ان یک مردم ہی کہ مسلسل لکھ کا بھی مسلسل کیسے افسانہ رکھ سے ٹائم بدا پتا بکول داد صاحب کا سے میں کہہ رہا مردم کیسے ٹائم پاس ہے واسطہ لکھا نا یا یار کیسے افسانہ رہا افسانہ نہ سمجھی نہ لکھی تو یہ بڑی صورت حال ہے کہ میں کہہ راستے ادا کیسے منٹو یا کرشن چندر پیدا بو سگرا نے میں پروگرام ود پاس آسر بوت اور شش بجا اورنج آلہ کلوزنگ سیریمنی بو گائیں میں نتوارش میں درست نہیں میں دعوت دینا چاہوں گا جناب خار احمد بلوچ صاحب کو چیئر پرسن ڈپارٹمنٹ آف ماس کمیونیکیشن کہ وہ آئیں اور ہمارے معزز مہمانوں میں شیلڈز تقسیم کریں